मलिक रियाज साहब जो बैरिया टाउन के मालिक हैं उनको नैब ने नोटिस जारी कर दिया और 1 दिसंबर को तलब कर लिया। इस नोटिस के बाद क्या होगा, ये नोटिस क्यों हुआ है, इसके पीछे क्या मुहर्रकात है, वजह क्या थी। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मुदस्सिर इकबाल बैरिया टाउन में। और बड़ा एक ख़बर चल रही है कुछ जगहों पर और कुछ पे नहीं कि मलिक रियाज साहब जो बैरिया टाउन के मालिक हैं उनको नैब ने नोटिस जारी कर दिया और 1 दिसंबर को तलब कर लिया। इस नोटिस के बाद क्या होगा, ये नोटिस क्यों हुआ है, इसके पीछे क्या मुहर्रकात है, वजह क्या थी। वो 50 अरब रुपए जो रिकवर बरतानिया से हुए थे वो मलिक रियाज साहब के अकाउंट में गए, तो उस वजह से कुछ मामलात हो रहे हैं। क्या चीज़ें हैं जो साथ ही साथ हम ये भी बात करेंगे कि मलिक रियाज के जो अलकादर ट्रस्ट को जो उन्होंने सोहाबा के पास ज़मीन दी है उसकी भी कहा गया कि फ़ाइल्स लेकर नैब ने कहा वो आएँ। इन तमाम तर चीज़ों का बहरिया टाउन की मार्केट पर ख़ास तौर पर कराची में क्या असर होगा, फिर लाहौर और रावलपिंडी भी बहरिया टाउन। आपको याद होगा 2018 में जब बहरिया टाउन कराची के हवाले से मामलात उठे, ख़ासी मार्केट डाउन हो गई थी, चीज़ें ख़राब हो गई थी, लेकिन उसके बाद फिर वो ट्रस्ट डेवलप हुआ कि यहाँ 2018 से लेकर तो 2022 के अवाइल तक इतनी तेज़ी के साथ डेवलपमेंट हुई है कि जो साबिका रिकॉर्ड्स हैं पिंडियो या लाहौर उससे बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ा। और अभी भी जहाँ मैं मौजूद हूँ इस वक्त बैरिया टाउन में, मैं आते हुए सिर्फ इन चीज़ों को नोट कर रहा था। अभी मैं 5 मिनट पहले पहुँचा तो मैंने कहा इस पर ज़रूर बात करूँ कि ऐसी डेवलपमेंट नहीं हुई उससे पहले। 2018 से लेकर इन 4 सालों में बहुत तेज़ी के साथ डेवलपमेंट हुई। उससे बरक्स के कोविड भी था, तमाम तर चीज़ें। अब इसमें 2 चीज़ें हैं जो ये एक तो ओवरसीज़ परेशान हो, इस तरफ जो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में हो रही है वो ना की जाए। दूसरा नैब, आपको मालूम है ये हुकूमत जब आई इसने आते ही नैब को बिल्कुल टूथलेस कर दिया। ऐसा बेवकत किस्म का नैब था, अपने केस से सब ने माफ़ करवाए। जरदारी साहब के केस माफ़, शरीफ ख़ानदान के केस माफ़, मौलाना फजल रहमान साहब को होने वाले नोटिस वापस, तमाम तर जितनी भी अपोजिशन में लोग हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 20 लोग, उन लोगों के सब की चीज़ें माफ़ हो गई। और अब वही नैब जिसके बारे में सवाल हो रहा है कि नैब तो कुछ नहीं कर सकता, वो नैब अब 50 अरब रुपए से ज़ायद के मामले के हवाले से नोटिस कर रहा है, जो खुद कहता है कि उसके इख्तियार में 50 करोड़ रुपए से ज़ायद के मामला तो उससे नीचे के नहीं रहेंगे। अब वो बड़े बड़े खाते वो निकालेंगे। इमरान खान को, असल में मलिक रियाज तो जो है ना वो बहाना है, इमरान खान निशाना है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ किसी तरह को केस निकाला जाए, वो नहीं निकल रहा। मलिक रियाज साहब बहरहाल एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, उनके बहुत से चीज़ों के हवाले से नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरह के इमेज रहे हैं। बहुत से फैक्ट्रीज़ हैं जो आज भी मलिक रियाज के हवाले से वो बात करते हैं कि उनके साथ ज़्यादती हुई, और उनके साथ ज़्यादती हुई है। बहुत सौ को कंपनसेट भी कर दिया गया, लेकिन बहुत से अभी भी वेट कर रहे हैं। तो ये अच्छा मौका है कि उनको भी किया जाए। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये एक हाइप बनाने की कोशिश की जा रही है। कुछ मीडिया चैनल्स भी दे रहे हैं, कुछ यूट्यूबर्स भी ये बता रहे हैं, और बहुत से लोग तो ये बता नहीं रहे, ख़ासतौर पर प्रॉपर्टी से रिलेटेड बैरिया टाउन कराची के, लाहौर या इस्लामाबाद के लोग इस पर बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस पर बात ज़रूरी है। अंडर द कार्पेट कोई चीज़ नहीं जानी चाहिए, पता चलना चाहिए। ये मामला 50 अरब रुपए का था। अब इसमें जो चीज़ें सामने उस वक्त भी आईं, उस वक्त भी ये कहा गया कि जनाब ये सारे के सारे मामलात जो हैं वो मुशीर एहतसाब उस वक्त के शहजाद अकबर साहब, वो मरकज़ी किरदार है, उन्होंने ये सारी चीज़ें की और बैंक अकाउंट में भिजवाए। और जुर्माना भी किसका था? मलिक रियाज साहब का। दिया किसको था? उधर। और उसके बाद यहाँ पर चीज़ें उनको यहाँ आ गई हैं। अच्छी बात है, जाना चाहिए, हर बंदा एहतसाब के ज़ेर असर होना चाहिए। मलिक साहब को भी जाना चाहिए। इमरान खान को भी इस केस में जल्द मुतवक्के है कि उनको भी नैब बुलाएगा, ये मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ, उनको बुलाएगा। और ये सारी चीज़ें जोड़ कर ये एक पूरी क्रिएशन करने की कोशिश की जाएगी कि जनाब ये तो कुछ सज़ा हो जाएगी और ये वो। खौफ नहीं खाना है। मैं इन्वेस्टर्स के हवाले से, यहाँ के रिहायशियों के हवाले से, जिनके घर बन रहे हैं, जो सोच रहे हैं, इसलिए नहीं कि हम बात काम करते हैं BTK पे
بیٹی کے اپڈیٹس اور مدثر اقبال کے ذریعے آپ لوگ یہاں خریداری اس لیے نہیں، میں نے 2 دن کے بعد یہ ویڈیو کی، کل کا یہ نوٹس ہے، میں اس لیے تمام تر چیزوں کے بارے میں معلومات لے رہا تھا. بہت سی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو سیکرٹس ہیں، ہم بتا نہیں سکتے، شیئر نہیں کر سکتے ہیں کہ کیا ہے. ایسی کوئی چیز نہیں ہے. انہوں نے یہ بتایا کہ جناب یہ صرف اور صرف عمران خان کو ملائن کرنے کے لیے ایک پوری پلاننگ تھی، جس میں ملک ریاض صاحب کو استعمال کیا جا رہا ہے کہ ان کے ذریعے یہ سارا کا سارا ایشو بنایا جائے، عمران خان کو بدنام کیا جائے، ملک ریاض کو بدنام کیا جائے، اس سارے عمل کو پریشان کیا جائے. فرق نہیں پڑتا ان لوگوں کو جن کی اپنا ہر چیز اس ملک سے باہر ہے. فرق پڑتا ہے اس آدمی کو، میرے جیسے مڈل کلاس کو، آپ جیسے لوگوں کو، اوورسیز پاکستانیوں کو، جو یہاں وہاں بیٹھ کر بیرون ملک ریال کی، درہم کی، ڈالر کی یا پاؤنڈ کی صورت میں دن رات محنت کر رہے ہیں اور پاکستان میں سرمایہ بھیج رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کا کوئی گھر بن جائے، کہ ان کی کوئی دکان بن جائے، کہ ان کے بڑھاپے کا کوئی سہارا ہو اور وہ واپس اپنے وطن آ سکے. یہ ان لوگوں کے لیے زیادتی ہے. اور اوورسیز کی زیادتی تو آپ کو معلوم ہے نون لیگ کا وتیرہ رہا ہے اور انہوں نے اوورسیز کو ہمیشہ پریشان رکھا ہے اور اب بھی وہ کر رہے ہیں اس صورت میں، چاہے وہ پنڈی ہو، لاہور ہو یا وہ کراچی ہو. اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ یہاں مارکیٹ کو مزید ڈاؤن کیا جائے. آپ کو معلوم ہے کہ اپریل سے جب سے یہ حکومت آئی، بلکہ اسے 1 مہینہ پہلے جب سے یہ ہوا عدم اعتماد آ رہا ہے نہیں آ رہا، آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے، اس سارے عمل میں، تو جب یہ ساری چیزیں ہوئیں تو اس سے لے کر آج تک بحریہ ٹاؤن ہو، DHA کراچی ہو، شہر میں چلنے والے باقی پروجیکٹس ہوں، لاہور میں، اسلام آباد میں، ملتان، فیصل آباد میں، گجرانوالہ میں، جہاں جہاں پراپرٹی کے کام ہو رہے تھے وہ سلو ڈاؤن ہو گئے. جہاں جہاں ہائی رائز بن رہی تھی وہ بالکل رکتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. بینکس لون دے رہے تھے، انہوں نے بند کر دیا. یعنی یہ وہ ساری چیزیں ہیں. اور اب یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح سے ایک رشوت کا بازار بنایا جائے، اپنے حصے کا مال اکٹھا کیا جائے. اور جو ملک ریاض کہتے ہیں نا، میری فائلیں نہیں رکتی، میں پہیے لگاتا ہوں، وہ خود اگر ایسی بات کرتے ہیں تو وہ ان پہیوں کا انتظار کر رہے ہیں. اس وقت بہت سے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں حکومت میں کہ یہ وہ آئے، ہمارا کھاتا ہو، ہمارے گھر بھر جائے، ہمارا خزانہ بھر جائے، ہمارے بینک بیلنس بن جائیں اور اس کے بعد یہ معاملات. لیکن ان کے ایک بینک بیلنس ایک شخص کے، 2 شخص، 3 شخص کے بھرنے کے نتیجے میں یہاں لاکھوں لوگوں کا نقصان پہلے بھی ہوا ہے اس ملک میں، اب بھی ہوا ہے. اور اگر یہ لوگ قائم و دائم رہے حکومتوں میں تو اگلے آنے والے وقت میں یہ بھی ہوگا. یہ میں آپ کو بتا دوں. ایک چیز بس جاتے جاتے اب وہ ایک چیز یہ ہے کہ پینک ہم ہمیشہ، میں ہوں، علی رضا ہو، ہم یہ بات اپنی ویڈیوز میں کرتے ہیں کہ پینک نہیں ہونا. پینک ہوئے گے تو آپ پریشان ہو جائیں گے، پینک ہوں گے پرابلم کریٹ ہو جائے گے. کول ڈاؤن ہو جائیے، سلو ڈاؤن ہو جائیے. جہاں جو جدھر ہے وہ صرف جو ہے نا واچ اینڈ سی والا کام کرے، واچ اینڈ ویٹ والا کام کرے اور رک جائے. نیب میں 1 دسمبر کی پیشی، نتھنگ ایلس، کچھ نہیں ہونے جا رہا ہے. میں آپ کو بڑے وثوق سے مصدقہ یہ بتا رہا ہوں ذرائع سے کہ ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا ہے. اور اس لیے پینک نہ ہو. بہت سے لوگ فون کر رہے ہیں یار یہ کیا ہو جائے گا، تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو بن رہی ہے پیچھے بلڈنگ، یہ تمام کی تمام کیا گرا دی جائیں گی؟ یہ دیکھیے یہاں سے شروع کریں گے، ایک بہت بڑی، یہ گراؤنڈ پلس 12، گراؤنڈ پلس 10، آگے گراؤنڈ پلس 10، آگے چلتے جائیں گے. پورے بحریہ ٹاؤن میں اس وقت یہ پوری بلڈنگ جو ہیں، یہ ادھر کھڑا ہوا ہے، یہ ہمارا آفس، یہ AD ریل اسٹیٹ. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایسے کر کے گرا دیا جائے گا؟ ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا ہے. اس لیے لاکھوں لوگ اس کاروبار سے وابستہ ہیں اور لاکھوں کی تعداد میں تینوں شہروں میں جہاں بحریہ ٹاؤن اس وقت چل رہا ہے، لاہور، کراچی اور راولپنڈی، وہاں پر اپنے گھروں میں، اپنی شاپس میں، پلازوں میں، آفیسز میں اپنا کاروبار کر رہے ہیں، رہائش پذیر ہیں. ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا. اس لیے پریشان نہیں ہونا ہے. اور اجازت دیجیے مجھ کو، اور سوال ہو وہ کامنٹ میں ضرور پوچھیے گا. بہت سے لوگ جو ہیں وہ نمبر جو ہے ہمارے دیگر ویڈیوز میں وہ آ رہے ہیں، ان میں بھی آپ پوچھ سکتے ہیں اور اس میں یہ آپ کو بتا بھی دیا جائے گا کہ کس قسم کی مسائل ہیں یا کوئی ایسی کوئی ڈرنے والی بات ہے. آپ فون کر کے بھی دانیال کو پوچھ سکتے ہیں، علی رضا کے نمبر پہ پوچھ سکتے ہیں، اور میرے پرانی ویڈیوز میں دیکھیں گے میرا ای میل ایڈریس بھی آ رہا ہے، آپ اس پر بھی پوچھ سکتے ہیں. اس لیے پریشان نہیں ہونا. اپنا خیال رکھیے گا. کوئی سوال، کوئی بات، کوئی چیز ہو تو وہ پوچھ لیجیے گا. اللہ حافظ.